چراغ جلنا سکا آمتا میں نور کے بعد پیم بڑھانا سکا میرے سرکار کے بعد نبی نبی یا نبی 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 یا نبی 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 کہے کہ میری روح چلے گی سوئے مدینہ مرحبا صلی علیہ مرحبا صلی علیہ نہ باغِ ارم جنتِ چاہتا ہوں نہ باغِ ارم جنتِ چاہتا ہوں نبی جی تمہارے قدم چاہتا ہوں کہو جی نبی نبی یا نبی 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 یا نبی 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 کہہ کے میری روح چلے گی سوئے مدینہ مرحبا صلی علیہ مرحبا صلی علیہ مہتاب آئے تو دروازے کے باہر بیٹھے مہتاب آئے تو دروازے کے باہر بیٹھے آفتاب آئے تو دیوار کے باہر بیٹھے آفتاب آئے تو دیوار کے باہر بیٹھے روضہ پاک کی کیا شان ہے سبحان اللہ روضہ پاک کی کیا شان ہے سبحان اللہ آسماں بھی ابرائے زمین پر بیٹھے نبی نبی یا نبی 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 یا نبی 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 کہہ کے میری روح چلے گی سوئے مدینہ مرحبا صلی علیہ